आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। सीज फायर, बदले की सियासत और खाली जेब, ये है वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। असेंबली या ऐवान कोई अखाड़ा नहीं, किसी भी मुल्क का नुमाइंदा फोरम होता है, कानून साजी का फोरम होता है, मुल्क की किस्मत के फैसले करने का, पॉलिसीज बनाने का और हसास मामला पर बहस करने का फोरम होता है। हुकूमत अपोजिशन की बात सुनती है, उसकी तरमीम को कानून में जगह देती है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में ऐवान अखाड़ा और गाली गलोच का फोरम बन चुका है। लड़ने झगड़ने का, एहतजाज का, नारेबाजी का, खवातीन पर घटिया जुमले कसने का, एक दूसरे से सियासी बदला लेने का फोरम बन चुका है। कौमी असेंबली के बजट सेशन में हुकूमत और अपोजिशन ने एक दूसरे से खूब बदले लिए। हुकूमत ने वजीर आजम की पहली तकरीर में रुकावट का बदला लिया तो अपोजिशन ने भी बराबर हिस्सा डाला। बदला लेना वैसे तो कोई अच्छी बात नहीं है ना, लेकिन हुकूमत ने अगर अपोजिशन से बदला लेना ही है तो उनके दौर के अवाम दुश्मन काम दुरुस्त करके भी तो ले सकती है। अगर बदला लेना ही है तो मईशत को मजबूत करके ले सकती है, एक्सपोर्ट को नून लीग से ऊपर ले जाकर ले सकती है, रुपया मजबूत करके ले सकती है, IMF से जान छुड़ा के ले सकती है। अगर बदला लेना ही है तो महंगाई कम करके ले सकती है, चीनी 52 रुपए, आटा 40 रुपए और घी 150 रुपए पर वापस ला कर ले सकती है। अगर बदला लेना ही है तो बिजली, गैस और पेट्रोल सस्ता करके भी ले सकती है, बेरोजगारों को रोजगार देकर भी ले सकती है, गुर्बत खत्म करके भी ले सकती है, बेघरों के लिए 50 लाख घर बना कर ले सकती है। यकीनन हुकूमत के लिए अवाम को रिलीफ देना ही इस ऑपोजिशन से बदला लेने का दुरुस्त और बेहतरीन तरीका है। और अगर ऑपोजिशन ने बदला लेना है ना तो अवाम की हकीकी तर्जुमानी करके और तामीरी ऑपोजिशन करके ले सकती है। तो क्या हमारे अरकान ये वाला बदला एक दूसरे से ले सकते हैं? आज प्रोग्राम में इस पे भी हम बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं सदाकत अली अब्बासी साहब, PMLN से हमें निहाल हाशमी साहब ने ज्वाइन किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आजिज ढामरा साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ में। सदाकत अली अब्बासी साहब, आपसे शुरू करते हैं। वैसे मुबारक हो कौमी असेंबली में 3 दिन की हुल्लड़बाजी के बाद अब तो खैर सीज फायर हो गया है। सर, क्या अब ये अमन अमान का माहौल जो है ये बरकरार रहेगा या वजीर आजम की तकरीर से पहले फिर आप लोग उसी ट्रैक पे, उसी पटरी पे दोबारा आ सकते हैं? और एक बात, ये क्या सियासत है सर? आपने अगर अपोजिशन से बदला लेना ही था तो अपने ही अवाम को बेतौकीर करके। देखिए, हम लोगों ने तकरीबन 3.5-4 महीने मेहनत करके बजट कौम के सामने रखा और पार्लियामान में रखा और ऑपोजिशन के सामने रखा कि ये हम खर्चे कर रहे हैं, ये हम टैक्स लगा रहे हैं, जहाँ जहाँ आपने बर्बाद किए, बिजली के महंगे मंसूबे लगाए, अरबों रुपए के कर्जे लेके जिनके हम 50% हमारी आमदनी का आपके कर्जों की सूद पे दे रहे हैं, लोगों के सामने रखा। हर हुकूमत ऐसी बजट बनाती है। नहीं, सुने ना, हमने मेहनत की, इनके सामने रखा, बाकियों ने नहीं की। नहीं, सुने ना, हमने, हमारा काम था, हमने अपना काम किया, इनका काम था बजट को सुनना और कौम को हमारे तमाम जो सजेशन थी, जो अच्छी थी उन पे चुप हो जाते और जो गलत थी उन पे एक एक नुक्ता चीनी करते। कुछ अच्छा नहीं लगा उन्हें। नहीं, सुने ना, अब वो उन्होंने सुना ही कोई नहीं। वो पहली दफा जब तकरीर शुरू हुई वो बजट की कॉपीज को उस पर मारना शुरू हो गए, गाली गलौज शुरू हो गए। नंबर 1। नंबर 2, बहुत इंतजार किया हमने शहबाज शरीफ साहब की बातों का। मैंने तकरीर सुनी, यकीन माने इतनी मायूसी हुई। एक तकरीर पे आती, स्पीकर ने कहा कि जिन लोगों ने माहौल खराब किया उन्होंने सस्पेंड किया। उनको वुज़रा नजर नहीं आए वैसे आपके मुराद सईद जो निशाने ले रहे थे, शीरी मजारी, शफकत महमूद, अली अमीन गंडापुर, वैसे ये स्पीकर साहब को ये नजर नहीं आए? और क्या वजीर आजम ने अपोजिशन कह रही है आपको उम्दा परफॉर्मेंस पे शाबाश दी है सबको? अब आपका जो सवाल था कि ये जो हुल्लड़बाजी इन्होंने की, क्योंकि इनको सवाए शर्मिंदगी के इनको वुज़रा नजर क्यों नहीं आए? लेना ना उधर, शर्मिंदगी थी, इनको देने को कुछ नहीं था। हम खुश थे कि हमने बजट बहुत अच्छा दिया और जिस बजट को मीडिया ने भी तारीफ किया, तमाम स्टेक होल्डर्स, आपके जितने भी चेंबर ऑफ कॉमर्स हैं, आपके एग्रीकल्चर वाले, उन्होंने तारीफ की। लिहाजा इन्होंने तो गोल गपाड़ा करना था। अब स्पीकर, आपकी एक ख्वाहिश है आपको जो वजीर पसंद नहीं है उनको जेल हो जाए, लेकिन इस तरह होता नहीं है। जो माहौल खराब कर रहे थे आपको जिस तरह स्पीकर साहब को फुटेज में नहीं दिखे वो कुछ करते हुए, आपको भी नहीं दिखे। पारस, आपने सिर्फ वीडियोस देखी हैं जो ये वीडियोस बनाते हैं ऑपोजिशन वाले। हम तो बेचारे शरीफ लोग हैं। आपके सीसीटीवी कैमरे की भी फुटेज है, वो देख लें। वो स्पीकर साहब ने कहा उसमें मुझे नजर नहीं आ रहे। स्पीकर साहब ने अपनी जजमेंट दी है, जो उनका राइट है। वो आप और मैं कमेंट तो कर सकते हैं, जितना स्पीकर को पता है उतना पारस को नहीं पता। आप ठीक कह रहे होंगे मुराद सईद, मैं सवाल कर रही हूँ कि डेस्क पे खड़े होके क्या निशानेबाजी नहीं कर रहे थे, निशाने नहीं ले रहे थे, हाँ या ना?
مراد سعید کی یہ ایپیسوڈ جب اسپیکر نے اسمبلی کا سیشن ختم کر دیا اس کے بعد ہی قابل تعریف بات نہیں ہے، لیکن وہ کم از کم غلط کو غلط تو کہنا، میں نے تو کہا قابل تعریف، مذمت کرنا تو سیکھ لیں. پارس صاحب کیا سمجھتی، میں نے کہا قابل تعریف سینئر آپ کے، جب آپ کو کہا کہ قابل تعریف بات نہیں ہے، قابل تقلید اور قابل تائید بات نہیں ہے، اس کا مطلب اب آپ اس کو جو جملے بنا کے بات کریں، لیکن تقریریں بلاول صاحب کی اور شہباز شریف میں نے حال ہاشمی 0/0/0 آتے ہیں اس پہ. اب معاہدہ ہو گیا حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، آئندہ سے میرا خیال ہے جادو ہو سمجھ گیا، آ گئی ہے، پھر 2.5 گھنٹے کی تقریر سن لی، چوتھے دن سب بچے بن گئے خود ہی. آپ کو دیکھیں نا، انہوں نے ایک اور بڑی اپنے قد سے بڑی چھلانگ لگائی کہ ہم ڈپٹی اسپیکر کو کیا کریں گے، اس کا عدم اعتماد لے کر واپس لے لی. ٹھیک، نہال ہاشمی صاحب حیثیت آپ کے سامنے ہے، نہ انہوں نے بجٹ پڑھا، نہ کوئی تقریر کی، ابھی وہ بتاتے ہیں آج تک انہیں کوئی کامیابی ہوئی. نہال ہاشمی صاحب، یہ زبان درازیوں پر آپ کی پارٹی کے لوگوں کو سزا ہو چکی ہے سر، آپ لوگ پھر بھی باز نہیں آ رہے ہیں. لڑائی جھگڑے کے علاوہ معاملات چلانا آپ لوگوں کے لیے نہال ہاشمی صاحب اتنا مشکل کیوں ہے؟ مقابلہ بازی کرنی ہی ہے تو کسی مثبت چیز میں کر لینا سر. یقیناً مجھ سمیت پوری قوم نے بجٹ کو دیکھا، آپ نے بھی دیکھا، شہباز صاحب نے بھی دیکھا، اور اس 2 قسم کا بجٹ ہمیں نظر آیا. ایک بجٹ نظر آیا IMF نے جو بنایا ہے کارپوریٹ کے لیے، اپنے وصولی کے لیے. ایک بجٹ نظر آیا عوام کے لیے جس میں ماشاءاللہ بہت پیسے رکھے گئے، ہیلتھ کے لیے، ایجوکیشن کے لیے کافی پیسے ہیں، لوکل باڈیز کے لیے بڑے پیسے ہیں، ڈیم کے لیے بڑے پیسے ہیں. چینی اور آٹے اور دودھ کی قیمت بڑی ٹھیک مناسب کر رہے ہیں، وہ اچھا ٹیکس لگا دیا ہے، پیٹرول میں اچھے ٹیکس لگا دیا ہے، بجلی کی قیمت بڑھانے کے لیے ہے، خوردنی نوش جو بچے دودھ پیتے ہیں، جو ایڈیبل آئٹمز ہیں بجٹ پہ لگا دیا گیا. تو بڑا سادہ سا بجٹ ہے یہ. اس بجٹ میں بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں بڑے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، بس 15 سے 19 ہزار بجٹ آپ دے دیں ایجوکیشن کو، 18-20 ارب دے دیں آپ ہیلتھ کو، 22 کروڑ لوگ بڑے اچھے صحت مند لوگ ہیں، ان کو ضرورت نہال ہاشمی صاحب لڑائی جھگڑے پہ بات نہیں کرنی، پہلے رہ گیا یا شرمندگی ہو رہی ہے اس پہ بات کرتے ہوئے، دوسرا رہ گیا IMF پہ. تو شہباز صاحب نے بڑی اس بجٹ پہ کیا بات کریں جس میں چیزیں مہنگی کر دی گئیں. اور میں ہنس رہا تھا جب صداقت صاحب نے کہا کہ 3.5 مہینہ محنت کیا. اور بھائی آپ نے محنت کی ہوگی کنٹینر پہ بیٹھ کے گالی گلوچ کرنے کے لیے، آپ نے یہ IMF آپ کو بجٹ بنا کے دیتا ہے. اور انہوں نے کہا کہ عمران صاحب بڑے ایجوکیٹڈ، اور بلاول اور شہباز کی تقریر، ہم نے عمران خان کی بیرون ملک سے جو پڑھائی کی، ایجوکیشن دیکھی، ان کی زبان جب دیکھی تو جو گالم گلوچ اور ابے اور تبے کی زبان، اور جو لینگویج انہوں نے پاکستان میں اور پارلیمنٹ کے لوگوں کو سکھایا، الامان حلفیظ، وہ زبان اللہ میاں کسی کے خاقان عباسی صاحب کو سنا تھا، کسی کی وہ سوچ نہ دے، اسپیکر کو جوتے مارنے کی بات تک کر چکے ہیں. ہی از دا لیڈر آف دا ہاؤس. وہ بھی سابق وزیر اعظم ہیں. شہباز صاحب نے بڑا صحیح پوچھا کہ جناب وہ مکان کہاں ہے 50 لاکھ، اور وہ 1 کروڑ نوکریاں کہاں ہیں، اور جس ملک میں بمپر کراپ ہو رہا ہے گندم کا، وہاں پہ آٹا 75 پہ کیوں ہے، اور چینی پہ آپ نے 6 روپیہ 7 روپے ٹیکس. نہال ہاشمی صاحب ساری باتیں ٹھیک ہیں، پورے پروگرام میں اس پہ بات کریں گے. مجھے بتائیں اگر آپ نے مقابلہ کرنا ہی ہے حکومت کا تو کیا اچھی چیز پہ نہیں کر سکتے؟ اگر یہ کوئی بل لے کر آتے ہیں اچھا، تو آپ عوامی مفاد کے لیے اس سے اچھا بل لے آئیں. سر الیکشن ریفارمز ہیں، ڈیموکریٹک ریفارمز ہیں، اس کے علاوہ پولیس ریفارمز ہیں، خواتین اور بچوں کے ساتھ زیادتی کے مسائل ہیں، اور بھی مسائل ہیں. تو ان پہ قانون سازی میں ایک مثبت مقابلہ نہیں کر سکتے آپ؟ یہ ان سے مقابلہ کیسے کریں؟ یہ آرڈیننس کے تھرو آتے ہیں، یہ پارلیمنٹ میں بل لے کے نہیں آتے ہیں. بات نہیں کرتے آپ. خورشید پارس آپ بہت سیزنڈ جرنلسٹ ہیں، بہت سیزنڈ اینکر ہیں، آپ کو پتا ہے کہ ایک بل کی شکل اختیار کی جاتی ہے، وہ پیش ہوتا ہے، اس کے بعد اسپیکر یا چیئرمین آف دا سینٹ اس کو ریفر کرتا ہے اسٹینڈنگ کمیٹی میں، اس کے اوپر ویٹنگ ہوتی ہے، ہر شعبہ زندگی سے لوگوں کو بلایا جاتا ہے، ان کے ان پٹ لیے جاتے ہیں، قانون اس طرح سے بنایا جاتا ہے. یہ نہیں ہوتا ہے کہ ایوان صدر کو آپ آرڈیننس فیکٹری بنا دیں اور آپ EVM جو ہے مشین پہلے آرڈر دے دیں اور الیکشن کمیشن کے اختیارات آپ لے لیں. دیکھیے آپ کون ہوتے ہیں الیکشن کمیشن کی بات کرنے والے؟ آپ کون ہوتے ہیں؟ یہ پارلیمنٹ کا کام ہے، الیکشن کمیشن جو ہمیں بتائے گا. اور پھر جو زبان ان کی ہے اور جو ڈرامے بازی ہے کہ آنکھ پہ کوئی پٹی باندھ کے آ رہا ہے، کوئی ہاتھ پہ باندھ کے آ رہا ہے، کس چیز سے چوٹ لگی ان کو؟ تو نہال ہاشمی صاحب پاکستان تحریک انصاف کیا آپ نے اس کھلڑ بازی میں نا آپ کے لوگوں نے بھرپور جواب دیا ہے. مجھے بتائیں قیادت کو اس پہ کوئی شرمندگی محسوس ہوئی یا آپ کو شاباش ملی ہے؟ نعرے لگا رہے تھے، ہمارے لوگ نعرے لگا رہے تھے، اور نعرے لگانا ایک حق ہے. یہ نعروں کی زبان سنی تھی، ہمیں اختیار دیتا ہے کہ ہم اظہار کریں. جی ہم نے سنی تھی.
تو مناسب یہ اگر ایک ایسا راج چل رہا ہو, ایک ایسا راج ہو رہا ہو, ان کی حکومت کہاں ہے؟ یہ صرف ہمیں بتا دیں. یہ IMF کا بجٹ ہے, اور اگر ہم آج بھی ایسٹ انڈیا کمپنی کے تسلسل کو چیلنج نہ کریں تو پھر ہم کیسے پاکستانی ہیں کہ ہمارے لوگوں پہ 22 کروڑ لوگوں پہ جبر کیا جا رہا ہے, ہمارے 22 کروڑ لوگوں کے منہ سے نوالے چھینے جا رہے ہیں, ہمارے لوگوں کی تہذیب خراب کی جا رہی ہے, ہماری پارلیمنٹ روایت کو توڑا جا رہا ہے, وہ کہتے ہیں اس عوام ملک پہ میں مزید بوجھ آرڈیننس نہیں لایا ڈالوں جا رہا گا. ہے. ٹھیک ہے سر. عاجز ڈھامرا صاحب, قومی اسمبلی کے بعد کل بلوچستان اسمبلی میں بھی جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا, کیا اس کے بعد ایسا نہیں لگتا کہ اراکین اسمبلی اب اسمبلی اپنے باڈی گارڈز کے ساتھ جایا کریں گے؟ اور یہ کس قسم کے اراکین ہیں ڈھامرا صاحب, جن سے ان کے اپنے ہی ساتھی, اپنے ہی اراکین جو ہیں اب وہ خوف زدہ ہو رہے ہیں؟ یہ ہلڑ بازی کے بجائے غنڈہ گردی نہیں لگتی یہ چیز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارس, بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ اس طرح کی اگر صورتحال ہوگی, ایک جو مجھے خطرہ بحیثیت ایک پولیٹیکل ورکر نظر آتا ہے کہ لوگوں کا ووٹ دینے سے اعتماد اٹھ جائے گا اس طرح کی صورتحال سے, نمبر 1. اور دوسری بات کہ پھر بہتر ہے کہ ہر کوئی اپنے ساتھ ایک باڈی گارڈ لے کے جائے. یہ ساری صورتحال کی ذمہ دار کون ہے؟ پاکستان کی تاریخ میں پہلی چھچوری حکومت ہے جو ایوان کو حکومت اپوزیشن کا کردار ادا کرے. دیکھیں, یہ کہہ رہے تھے صداقت آبادی صاحب کے شہباز شریف اور بلاول بھٹو صاحب کی تقریر, انہوں نے بجٹ پڑھا ہی نہیں. چلو وہ تو تھے اپوزیشن, آپ سے زیادتی کر رہے تھے, آپ کے اوپر تنقید کرتے ہوئے. مگر دیکھیں, جب بجٹ پیش ہوتا ہے تو اپوزیشن وہ بکس جو ہیں وہ ڈیسک پہ مار کے ایک مہذب احتجاج ہوتا ہے جو کرتی ہے. اور یہ بک ڈیسک پہ کون مار رہے تھے؟ یہ وزراء مار رہے تھے. آپ نے بھی دیکھا, میں نے بھی دیکھا, قوم نے دیکھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ پورا ہاؤس جو تھا 3 دن وہ اپوزیشن کا کردار ادا کر رہا تھا. اگر گلی محلے میں 2 بچے آپس میں لڑ پڑیں اور گھر کا بزرگ بھی ان بچوں کو جب پتھراؤ کرے گا تو سامنے سے بچے بھی اس کے اوپر پتھراؤ کریں گے. یہ ریسپانسبلٹی حکومت کی تھی. اور سب سے بڑی ریسپانسبلٹی جو اس ایوان کی بے توقیری کی ہے وہ کی ہے نیشنل اسمبلی کے اسپیکر صاحب نے, جس کو 5 فٹ کا ایک بچہ نظر نہیں آیا, وہ پرائم منسٹر کی ڈیسک کے اوپر چڑھا تھا. یہ توہین کی ہے انہوں نے اپنے ہی پرائم منسٹر کی. پاکستان کے پرائم منسٹر کہتے ہیں نا, ہمیں تو اختلاف ہے کہ آپ سلیکٹڈ ہیں, مگر اس ڈیسک کے اوپر کوئی بندہ چڑھ جائے. مگر مجھے پتا ہے کہ صداقت آبادی صاحب میں بھی یہ جرت نہیں ہوگی کہ وہ مراد سعید کے خلاف بات کر دیں. اسپیکر تو بیچارے, ان کو تو نظر ہی نہیں ہے, وہ تو چشمہ ہی نہیں تھا جس میں سے وہ وزراء. بے بس کی انتہا ہے, آپ کی بے بسی اپنے پاس رکھی ہے, مگر آپ نے تو پاکستان کے سارے سسٹم سے محروم کر. اچھا ڈھامرا صاحب, پیپلز پارٹی کو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے اوپر سب سے زیادہ اعتراضات ہیں سر. تو اب یہ جو معاہدہ حکومت اپوزیشن کے درمیان ہوئے ہیں, آپ کے اعتراضات ختم ہو گئے ہیں, یا ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کٹ پتلی ہیں, جانبدار ہیں اور ان کو ہم نکال کے چھوڑیں گے؟ دیکھیں, جو منشی ہے وہ منشی ہی رہے گا, وہ مالک نہیں رہے گا. کسٹوڈین آف جو ہاؤس ہوتے ہیں وہ اسپیکر صاحب ہوتے ہیں. اس سے پہلے بھی کئی ایک مرتبہ واقع ہو چکے ہیں, اور پیپلز پارٹی نے بارہا اسپیکر کو کہا ہے کہ آپ اگر اپنی ذاتی نہیں تو اس کرسی کی لاج رکھیں مہربانی کر کے. تو یہ سارا جو ماحول کریٹ کیا گیا یہ اسپیکر صاحب کی طرف سے کریٹ کیا گیا, اور وہ ان کو منع نہیں کر رہے ہیں. دیکھیں, بھارت پیپلز پارٹی نے اس سے پہلے بھی ایوان میں اس طرح کی صورتحال کو کنٹرول کرنے کا اور ریفری ہونے کا کردار ادا کیا ہے. اس کی تو ذمہ داری حکومت کے اوپر تو ہے ہی ہے, مگر اسپیکر کے حکومت پہ زیادہ ہے, اسپیکر اور حکومت پہ, لیکن اپوزیشن کی بھی کوئی ذمہ داری بنتی ہے. ایک بات اور بتا دیں ڈھامرا صاحب, بلاول بھٹو نے کل بجٹ میں کہا کہ یہ بجٹ کا سیشن اور بجٹ جو ہے غیر قانونی ہے. اس کا کیا مطلب ہے سر؟ اگر یہ دونوں چیزیں غیر قانونی ہیں تو پھر آپ اس کا حصہ کیوں بنے؟ آپ نے بائیکاٹ کیوں نہیں کیا؟ یہ کیا منافقت ہے ویسے آپ لوگوں کی بھی؟ منافقت کا لفظ آپ ہمارے لیے استعمال کر رہی ہیں. یہ منافقت ہی ہوئی نا کہ آپ غیر قانونی کہہ رہے ہیں اور پھر آپ اس کا حصہ بھی ہیں. جو پارٹی ایوان کو ریفری کا کردار ادا کرے اور شرمندگی دلائے حکومت اور اسپیکر صاحب کو کہ آپ ایسا نہیں کریں, وہ پارٹی منافق ہو گئی. ہم نے تو ہم نے استعفیٰ اس لیے دینے کی بات کی تھی کہ وہ ریفری کا کردار ادا نہیں کرنا چاہتے ہیں. بلاول بھٹو نے کہا کہ یہ بجٹ اور بجٹ سیشن یہ دونوں غیر قانونی ہیں. اس لیے کہ جب آپ لیڈر آف اپوزیشن کو بات کرنے نہیں دیں گے تو آپ کس طرح یہ ایوان چلا رہے ہیں؟ جب آپ کے وزراء پرائم منسٹر کی ڈیسک کے اوپر ان کو بک مار رہے ہیں تو پھر اس کو بات نہیں کرنے دے رہے ہیں. آپ ڈھامرا صاحب دیکھیں نا, آپ کو منافقت کا کتنا برا لگا. کون کر رہا ہے؟ آپ کہتے ہیں اسمبلیاں جعلی ہیں, وزیر اعظم سلیکٹڈ ہیں اور آپ اسی اسمبلی کا حصہ ہیں. آپ کہتے ہیں الیکشن دھاندلی زدہ ہوا, لیکن سندھ میں صاف شفاف الیکشن ہوا. کیا سیاست ہے آپ کی سر؟ کیا کہوں پھر؟ اور آپ ایک نہیں
100 दफा मुनाफकत का लफ्ज इस्तेमाल करें, पीपल्स पार्टी तो है ही तनकीद के लिए, बनी ही पीपल्स पार्टी तनकीद के लिए है, बर्दाश्त हमारी सबसे ज्यादा है। हमारे अराकीन इस तरह की सूरत हाल नहीं करते। आपने सिंध असेंबली की बात की, सिंध असेंबली में भी सीटी माफिया थी जो नेशनल असेंबली में थी। चलें, ठीक है। किस वजीर ने आके इस तरह का रोल प्ले किया जो नेशनल असेंबली में वफाक ने किया था? ठीक है, सदाकत इसलिए भाई हम साहब। कहते हैं ये मुनाफकत का लफ्ज इसके सामने रखें, हुकूमत के सामने चलें, रखें। आपके आप सामने भी ज्यादती रख कर रही देते हैं हैं और- अगर हम रेफरी की का किरदार अदा करें और हमें मुनाफिक कहें आप। बस रेफरी बन के बाकी काम भी दिखा जाते हैं सर। बजट के ऊपर अगर मैं अब बात कर लें, शहबाज शरीफ साहब ने कहा ना कि अगर गरीब की जेब खाली है तो बजट जाली है। क्या गरीब की जेब खाली नहीं है? कोई गलत बात की शहबाज शरीफ साहब ने वैसे सदाकत भाई साहब? इससे पहले चंद जुमले जो Please, कादर please. इन्होंने हमारे धामरा साहब ने बात की और पीपल्स पार्टी आला इखलाकी इक़दार की बात करी और मुराद सईद का इनको कंडक्ट पसंद नहीं आया, इनकी मर्जी है। ज़रा वो आप नहीं, आप अपनी तारीफ अदाओं करते पे हैं उसकी। गौर करें। आप तारीफ करते हैं। हम कहेंगे तो शिकायत होगी। कभी कादर पटेल को आपने सुना है? कादर पटेल इतनी जू मानी और बिलो द बेल्ट बातें करते हैं कि यकीन माने हम वहाँ पे शर्मिंदा हो जाते हैं और पीपल्स पार्टी की खवातीन तालियां बजा रही होती है और बिलावल साहब की मौजूदगी में करते हैं। आप एक फख्र इनके और कर सुन देना, लेना भाईजान, आप मैंने फख्र आपकी करें सुनी मुराद है सईद पे। भाईजान सुनिए ना, सुने मेरी आप सुनिए। फख्र करें ना, आगा तो उनको रफीउल्लाह बताएं। जो है आप कादर इल्फाक पटेल करें। पे फखर है ना, इसलिए वो कह रहे हैं जी, आप जी, मुराद मैं सईद वही पे कह रहा हूँ कर ना, लें। फखर है। हाँ। अच्छा, आगा ऐसे रफीउल्लाह लोगों को इनके फख्र एक और होगा। एमएनए हैं जो उस वक्त पार्लियामान में जिस तरह की गुफ्तगू करते हैं, यकीन माने शर्मिंदगी हो रही होती है। तो मैं कह रहा हूँ हम तो चलो नए से ही ये पार्लियामान हम में भी आए यही और सब कुछ शर्मिंदगी होता रहता है। अवाम अदा को कर- कितनी शर्मिंदगी हो रही होगी कि आप कभी लोगों को आपने भेजते हैं वैसे सर फारस कभी ऐवान आपने के सुना नहीं अंदर। कादर पटेल को बोलते हुए? नहीं, मैंने सुना बिल्कुल, वो लेकिन मैंने पीपल्स कहा पार्टी यही होता है। तालियां बजा रही होती है इसलिए आपको और वो ऐवान में ऐसी भेजा है। गुफ्तगू कर रहे होते हैं जो इंसान किसी, मैं कहता हूँ हम दोस्तों की महफिल में भी नहीं कर सकते। तो ये वाह, वाह, हमें वाह, ना वाह, सिखाएं वाह। भाई, आप गुंडागर्दी हमने आपका करें, कोई देखा आपके ऊपर है। तनकीद दूसरी भी ना तरफ करे। इखलाकी वाह, वाह। अवाम को सोचना चाहिए फिर ऐसे दामरा लोगों को साहब, टिकट मैं देते आपको हैं बड़ा वैसे। बोलने दिया, आप मुझे बोलने दें। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब की आप बात करें, नहीं, आप तारीफ कर देना, मुराद सईद की तारीफ मेरा कर पॉइंट देना। ये था नहीं, आप तारीफ कि कर- आपने हमने एजुकेशन और हेल्थ इनको समझा दें। गरीब की जेब भरी हुई है। सुने सुने बड़ी तनकीद की निहाल निहाल हाशमी साहब साहब ने, ने। इनको शायद पता ही नहीं है कि एजुकेशन और हेल्थ सूबाई महकमा के पास है। सूबाई आफ्टर 18th अमेंडमेंट सूबाई सब्जेक्ट है, इसलिए मरकज के पास एजुकेशन और हेल्थ बहुत थोड़ी सी है। हायर एजुकेशन तो आपके नहीं, पास है ना। हायर एजुकेशन सारी नहीं है। यूनिवर्सिटीज कुछ फेडरल की हैं और कुछ प्रोविंसेस मेरे की हैं। सवाल का जवाब मैं है, आपको गरीब की जेब भरी हुई उधर है। ही आ रहा हूँ ना, गलत बात की बजट पे शहबाज बात शरीफ करूँ ने। तो पहली तो बात ये होगी, मैंने कहा शहबाज शरीफ ने या बिलावल जरदारी ने कोई एक बात आपको बताई है कि एहसास प्रोग्राम में 260 अरब रखा है, किसानों के लिए रिलीफ है, आम 40 लाख लोगों के लिए कर्जे रखे हैं, कोई आपने सादा कोई सा बात सवाल किया मैंने, गरीब की उधर जेब में भरी आ हुई रहा है। हूँ। अब सुने, गरीब की जेब से चीनी के नाम पे अरबों रुपए आपने निकाल लिए, आज तक वापस नहीं किए। चीनी की कीमत फिर बढ़ने जा रही है, आटे की कीमत बढ़नी जा रही है, वो आप टर्नओवर टैक्स लगा रहे हैं फ्लावर मिल्स के ऊपर। आपने बजट के 3 दिन पेट्रोल के बढ़ बाद गया। पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी सर। आपने डेयरी प्रोडक्ट्स पे टैक्स लगा दिया। जो भी टैक्स लगाएंगे ना आप सदाकत अली अब्बासी साहब, वो गरीबों की जेब से निकलेगा। गरीब की जेब खाली है हाँ। और जेब खाली करने वाले कोई लंदन बैठे हैं और कहीं यहाँ शर्मिंदा बैठे हैं। सुने क्यों, मैं ऐसी बात नहीं कर रहा। ये जो गरीब की जेब खाली है ना, इसके पीछे पूरा एक कार्रवाई है। और कुछ आपकी काबिना में बैठे नहीं, हैं। आप सुन लेना, इस हुकूमत ने डूबी हुई मईशत $7 अरब के रिजर्व रह गए थे, वो इसहाक डार यहाँ से भागे थे। खुदा न खास्ता पाकिस्तान दिवालिया होता, आज पता है कितने रिजर्व में? $23 अरब। कोई पुरानी बातें सारी, क्या कोई नई पुरानी बात, बातें? कोई नहीं। मैंने पूछा भाई गरीब की मुल्क के जेब की बात खजाने थी। को भरने को पुरानी बातें आप ये कहती हैं। याद हो गई है हमें और आवाम को भी। यही अब आगे चीजें, चलें। यही चीजें 3 सुने। साल हो गए हैं आपको माशाल्लाह। अगर ये आप सुने, अगर ये, अब मैं उधर आ रहा हूँ, अगर ये खजाना भरा ना होता तो इंडिया में मई में 17 दफा पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं और पाकिस्तान में एक दफा नहीं बढ़ी। ये है गरीब की मदद। ठीक। 260 अरब दफा रुपया नहीं बढ़ी। बगैर किसी सियासत के इन गरीबों को अगले साल में बांटने का एहसास का ऐलान किया, जिसकी ना बिलावल को समझ आई और ना शहबाज शरीफ को समझ आई। उनको समझाना है कि ये गरीब की जेब में जा रहा है। बिलावल को तो तारीफ की आपकी। किसानों को सुने, किसानों को 500 अरब रुपया इस दफा ज्यादा गया है। पहली दफा आटा महंगा हुआ, लेकिन आटा का जो गंदम का जो सेलर है उसको ज्यादा पैसे मिले। चीनी जरूर महंगी हुई, आपकी तनकीद भी जायज है, मैं मानता फिर टैक्स हूँ, लगा लेकिन रहे सुने 290 रुपए शुगर केन जो गन्ने वाले को मिले, इससे पहले ये सारे पैसे ओमनी ग्रुप, जरदारी ग्रुप, नवाज शरीफ ग्रुप, इनको जाते थे। पहली दफा लोगों को मिले, जाके ना
اپنا مائک پکڑ کے آپ جائیں دیہاتوں میں، پتہ لگے کتنی پاپولر ہوگی گورنمنٹ. کیوں ان کا کوئی یہ مائک اگر پکڑ کے عام آدمی کے پاس چلے گئے نا تو سن نہیں سکیں گے آپ جتنی وہ جو باتیں وہ کر رہے ہیں. ہم سارا ان کی جیب بھی خالی ہے، ان کا گزارا بھی نہیں ہو رہا ہے، اثرات پہنچیں گے. آپ کے فیلڈ کو چیلنج نہیں کرتا، میں بھی سارا وقت میدان میں ہوتا ہوں، لوگوں کو ایکسپلین کرتا ہوں. 8.5 لاکھ لوگوں پہ میں بلاول تو تعریف کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں حکومت میں آپ کی صرف گدھوں کی تعداد بڑی ہے اور کوئی کہتے ہیں کسی چیز میں ترقی نہیں ہوئی. ان کو اپنی پسند کا انہوں نے جانور کا نام لے لیا. ہم انہیں کہتے ہیں آپ گدھوں کو چھوڑیں، خدا را سندھ میں جو کتے کاٹنے والے ہیں ان کو ویکسین دے دیں. باقی ان کو کہیں کہ میں کوئی اور بات کروں گا ویکسین دینا بھی آپ لوگوں کا کام ہے، آپ نے پرووائڈ کرنی ہے. نہال ہاشمی صاحب سنیں انہیں کہیں گدھوں کو چھوڑیں، جو کراچی میں انسان رہتے ہیں نا، خدا را ان کے نالے صاف کر دیں، ان کو پانی دے دیں، ان کو سڑکیں دے دیں، ان کو کوئی ایمبولینس دے دیں، ان کا خیال کریں. آپ کے گدھے گھوڑے بعد میں 1100 ارب دے دیے ان کو آپ نے دینے تھے، جس پیکج کا اعلان کیا تھا 1100 ارب روپے کا. ان کو پیسے، وہ تو چاہتے ہیں پیسے دیں تاکہ یہ وہ جعلی اکاؤنٹ میں جائیں. نہیں پیسے اعلان کیوں کیا تھا؟ اپنے طریقے سے خرچ کر رہے ہیں. وفاقی حکومت، سندھ حکومت کو کوئی پیسہ نہیں دے گی. ہم سندھ کے لوگوں کی خدمت کریں گے. ان کو جو پیسہ دیا وہ جا کے جعلی اکاؤنٹ، ان سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، یہ اتنے نالائق ہیں، 13 سال میں نالے نہیں صاف کر سکے. صاحب سے پوچھیں کہ انہوں نے سندھ میں سڑکیں اور نالوں کی بات کی تو کیا سپریم کورٹ کے ججمنٹ آنے کے بعد انہوں نے جو بلدیاتی پنجاب کے ادارے ہیں اس کی فنڈ کر دی؟ کیا اس کو با اختیار کر دیا؟ کیا آپ بتائیں کراچی کے نالے بند ہیں کہ نہیں؟ آپ کراچی کے رہنے والے ہیں، خدا را لوگوں کے لوگوں میں ہونے والی جاتی کی نمائندگی کریں. میں آپ کے بیچ میں نہیں بولا ہوں، نہیں ویسے میں ایک جملہ بولا ہوں. آپ کراچی کے رہائشی ہیں، آپ دل پہ آ سکتے ہیں کہ کراچی میں برا حال کے نہیں ہے. ایک منٹ، آپ کے پاس بولنے کو کچھ نہیں ہے تو دوسروں کو سن لیں پلیز. شہباز صاحب نے جو کہا ہے جیب خالی، وہ انہوں نے تھوڑا کم ہی کہا ہے. جیب خالی ہے، پیٹ خالی ہے، اور ان کا مستقبل بھی آپ نے خالی کر دیا اس ملک کے عوام کی. اور آپ کہہ رہے تھے کہ خزانہ خالی تھا، تو آپ کو بتاتا چلوں اسحاق ڈار صاحب کے دور میں 5.8 پہ جی ڈی پی تھا، ہمارے پاس $60 بلین کا سی پیک تھا. پاکستان میں بجلی گھر اور دیگر کارخانے لگ رہے تھے، سڑکوں کی جال سارے مصنوعی اعداد و شمار، بچوں کو لیپ ٹاپ دیا جا رہا تھا، نیا پورٹ بنایا جا رہا تھا، نئے کارخانے لگ رہے تھے. گندم سستا تھا اسحاق ڈار کے دور میں، چینی سستی تھی ان کے دور میں 53 روپے کی تھی، پیٹرول ان کے دور میں اسحاق ڈار. اور دیکھیں نہال ہاشمی صاحب گورنمنٹ کہہ رہی ہے ہماری معیشت مثالی ہے کہ انہوں نے 3 سال میں 15,000 جو ارب قرضے لیے. ایک اینٹ بتا دے، یہ تو نواز شریف کے بنائے ہوئے منصوبوں پہ تختیاں لگا رہے ہیں. انہوں نے پاکستان کے لوگوں کی مستقبل کو تاریک کر دیا، انہوں نے کشمیر کو سادہ کر دیا، انہوں نے ہمارے بارڈروں کو غیر محفوظ کر دیا، انہوں نے سیاست دانوں کو ذلیل و خوار کر دیا، انہوں نے سیاسی کارکنوں کو جیلوں میں ڈال دیا، ان کو پارلیمنٹروں کو جیل میں ڈالا، انہوں نے ناجائز استعمال کیا. نہال ہاشمی صاحب اب بجٹ کی بات پھر دوبارہ ایمانداری سے بتائیں کہ ان کے پچھلے 2 بجٹ سے ان کا یہ بجٹ آپ کے خیال میں قدرے بہتر نہیں ہے سر؟ دیکھیں بیچ میں کرونا بھی تو آیا تھا نا. کسی نے پڑھے نہیں بجٹ، وہ ایسی سارے تقریریں انتہائی گھٹیا. یہ عوام کا بجٹ ہی نہیں ہے، کرونا بھی آ گیا تھا بجٹ ہے. جس بجٹ میں چینی، دودھ، بچوں کے دودھ مہنگے کیے جا رہے ہوں، جس بجٹ میں آٹا مہنگا کیا جا رہا ہو، جس بجٹ میں کھانے پینے کی چیزیں مہنگی کیا جا رہا ہو، جس میں بجلی. عائشہ غوث پاشا کہہ رہی ہیں کچھ چیزیں اچھی ہیں. میں عام عوام ہوں، مفتاح اسماعیل، میں عام عوام کی نمائندگی کر رہا ہوں. کراچی اور سندھ کے پاکستان کے گلی کوچوں میں لوگوں سے ملتا ہوں. لوگوں کی روٹی مہنگی کر دی گئی. شہباز شریف 2 روپے کی روٹی دے رہے تھے، 2 روپے کی سستی روٹی. شہباز شریف کے دور میں میں 8 آنے کی روٹی تھی. شہباز شریف سے کیا مقابلہ کریں گے؟ شہباز شریف کے دور میں وہی شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے کسی بھی صورت میں. نہال ہاشمی صاحب بجٹ کیسے روکیں گے؟ بنایا جا رہا تھا کڈنی ہاسپٹل. نہال ہاشمی صاحب بجٹ کو کیسے روکیں گے سر؟ صرف اپنے دعووں سے روکیں گے یا نمبرز بھی پورے کر سکیں گے؟ انشاءاللہ ہماری پارلیمانی پارٹیاں جو بھی اپوزیشن میں بیٹھی ہیں شہباز شریف آپ کے زیر قیادت، وہ بالکل کریں گی. نمبرز نہیں ہیں، کریں گی. ہمیں چیئرمین سینٹ کو تو ہٹا نہیں سکے آپ. ہمارے دلائل
دیکھیں ہماری جو دلائل ہے، دلائل کافی ہے، عوام دیکھ رہی ہے. چلیں ٹھیک یہ ہے، گنڈا گردی کرتے ہیں جو بلوچستان میں بھی کیا انہوں نے. ان کی اتحادی باپ نے کیا کیا بلوچستان کے معزز اراکین اسمبلی کے ساتھ. ان کو شرم بھی نہیں آتی. اپوزیشن میں JUIF ہے وہاں پہ جو آپ کی اتحادی ہے. اس حکومت کے قریب سے نہیں گزری ہے. سر چیئرمین سینٹ کو نہال ہاشمی صاحب آپ لوگ نہیں ہٹا سکے. ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد آپ نے واپس لے لی. اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد لانے کی آپ لوگوں میں ہمت نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں بجٹ کو ہم روک کر دکھائیں گے. ابھی سڑکیں باقی ہیں. باتیں ہیں. دیکھیے پی ڈی ایم کے ابھی جو ہے نا، پی ڈی ایم آپ جمع خاطر رکھیں. پی ڈی ایم جب آئے گی تو ان کو لک پتا جائے گا. سڑکیں ابھی وہ آ کے جا چکی ہے، پھر آئے گی. ان کا فیصلہ کر دے گی. یا آتی جاتی پاکستان کے بھوکے عوام، نوجوان، بے روزگار، مریض، مفلوق الحال لوگ، آپ کے میڈیا پہ جو قدغن لگائے، میڈیا کے ورکرز، وہ سب آج ان کے مخالف ہیں. سر میں ذرا ڈھامرا صاحب کا بھی اس پہ کامنٹ لے لوں. ڈھامرا صاحب کل حماد اظہر نے جب تقریر شروع کی نا تو بلاول بھٹو اور شہباز شریف دونوں ایوان سے اٹھ کے چلے گئے. تو کیا وزراء کی تقریر سننے کا حوصلہ نہیں ہے؟ اور حکومت بلاول بھٹو کی تقریر کے جواب میں کہہ رہی ہے کہ جنہوں نے کبھی خود کوئی کام نہیں کیا محنت سے، جنہوں نے کوئی کاروبار نہیں کیا، وہ تو کیا عمران خان صاحب نے کبھی کوئی کام کیا زندگی میں؟ انہیں غریبوں کا احساس ہو سکے گا؟ دیکھیں جہاں تک کاروبار کی بات ہے تو 60s کی میں آپ کو صرف مثال دے دوں کہ آصف علی زرداری صاحب کے پاس بمبینو سینما اور کراچی میں ایک دوسری سینما تھی جو بزنس کرتے تھے. وہ ایک زمیندار گھرانے سے تعلق رکھتے تھے. میں 60s کی بات کرتا ہوں. اگر مجھے چیلنج کیا جائے گا، بلاول صاحب اس کے بچے ہیں، بلاول صاحب اس کے بچے ہیں، مگر جو شخص کہتا ہے کہ میں نے زندگی میں کوئی کام نہیں کیا سوائے کرکٹ کی جوا کھیلنے کے، وہ شخص بتائے نا کہ اتنے بڑے محل میں بنی گالا میں کس طرح رہ رہے ہیں. اور جب وہ 12 لاکھ روپے میں ایک جعلی طور پر وہ اپنے بنی گالا کو ریگولرائز کرا رہے تھے، تو اسی دن مشینیں غریبوں کی بستیاں جو ہے وہ اسلام آباد میں وہ گرا رہی تھی. تو سوال تو ان سے بنتا ہے کہ جس نے زندگی میں کوئی کام نہیں کیا سوائے چندہ مانگنے کے، اور چندے سے چوری کر کے اگر وہ پیٹ پال رہا ہے تو یہ سوال ان سے بنتا ہے. اچھا دوسری بات، صداقت عباسی صاحب نے کہا کہ اسپیچ نہیں سنی گئی. اچھا میں مان لیتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے ان کی بات کو کہ آپ کی بجٹ جو ہے 3 سال میں معیشت آپ نے ٹھیک کر دی اور پاکستان میں ایک انقلاب آ گیا ہے. تو آپ مہنگائی بڑھا رہے ہیں، ہم سندھ میں ملازمین کی تنخواہیں بڑھا رہے ہیں. آپ نے 10% تنخواہ بڑھا کے پیٹرول کی قیمت ساتھ ساتھ بڑھا دی. اس سے بہتر ہے ملازمین کہتے ہیں کہ بابا یہ 10% واپس لے لو، پیٹرول اور بجلی کی قیمت واپس کر دو. عاجز ڈھامرا صاحب گورنمنٹ کہتی ہے آپ لوگ اس لیے بڑھاتے تھے تنخواہ چونکہ آپ لوگ اپنی نااہلی کو چھپاتے تھے. آپ کے دور میں مہنگائی 21% تھی، وہ کہتے ہیں اس دور میں نہیں بڑھانا ممکن ہے. پارس میں تو کہتا ہوں کہ وہ تو چوروں اور ڈاکوؤں کی حکومت تھی نا، اور سندھ میں بھی چور بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ تنخواہ کہاں سے بڑھائی جا رہی ہے؟ یہ کہاں سے بڑھائی جا رہی ہے؟ اس لیے چور ڈاکو آپ ہیں جو آپ جیب پہ اور پیٹ پہ ڈاکہ ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں. مثال کے طور پر وہ جو ندیم بابر صاحب تھے اس کو کیوں ہٹایا آپ نے؟ وہ جو تیل کا اسکینڈل ہوا، سزا کہاں ہے؟ کون سے ادارے میں اس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے؟ اور آپ کراچی میں نالوں کی بات کرتے ہیں، آپ پیسے دے رہے ہیں پی ڈی ایم کو، سوال بھی کریں ان سے. اور آپ نے جو چینی والی کمیشن تھی، آپ نے تو پاؤں پڑ کے اس کے ان کے باقیوں سے مل کے ناک رگڑ کے پرائم منسٹر نے آپ نہیں پی ڈی ایم سوری نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی بات کر رہا ہوں، این ڈی ایم اے کی، این ڈی ایم اے، جی این ڈی ایم اے کی بات کر رہا ہوں، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی بات کر رہا ہوں. یاد آ رہی ہے لگتا ہے پیپلز پارٹی کو. نہیں میں حصہ رہا ہوں پی ڈی ایم کا میں حصہ رہا ہوں. اچھا دوسری بات آپ یہ کہہ رہے تھے کہ معیشت ٹھیک ہے، تو جناب عالی آپ یہ بتائیں وہ پیج بجٹ کا، کیونکہ آپ نے تو سنی ہے نا عباسی صاحب، ہم نے نہیں سنی آپ کی بجٹ. مجھے اور پاکستانی قوم کو آج سما کے اس پروگرام سے بجٹ کا وہ چیپٹر اور وہ پیج بتا دیں کہ وہ جو آپ نے وعدہ کیا تھا کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ایک یونیورسٹی بنے تھی، اس میں کتنے پیسے رکھے ہیں آپ نے؟ نہیں رکھے، نہیں ہے وہ، ٹھیک ہے نہیں ہے تو یہ جھوٹ ہے نا. میں جواب دینے کا ہے، جھوٹ ہے نا. آپ یہ بتائیں کہ معیشت ٹھیک ہو گئی، آپ دوائی کو بجٹ میں کتنا اضافہ کیا پی ایم ہاؤس کے بجٹ میں؟ یہ اب مجھے میں موقع ایک دیں اور بات پوچھنا چاہتا ہوں، سیریس بات ہے پارس، سیریس بات پوچھنا چاہتا ہوں. ان سے پوچھیں کہ وہ جس دور کے اندر آپ چور اور ڈاکو کا الزام لگاتے ہیں سابقہ حکومتوں کے، یہ دوائی اس دور کے اندر تو لا دیں کیونکہ آپ کی معیشت ٹھیک ہو گئی ہے. ٹھیک ہے سر، وہاں تو معیشت کھاتے تھے. اچھا میں ایک بریک لے لوں پھر صداقت علی عباسی صاحب جواب دیں گے. لیکن ڈھامرا صاحب گورنمنٹ کہہ رہی ہے آئی ایم ایف کا بجٹ آپ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں سب سے زیادہ پیپلز پارٹی کی حکومت گئی ہے آئی ایم ایف کے پاس، 5 مرتبہ گئے. کس منہ سے آپ آئی ایم ایف کے اوپر تنقید کرتے ہیں؟ تو ہم نے کب مخالفت کی؟ ہم نے تو ان کو بھی کہا تھا کہ ٹائم لی جائیں. یہ خود نہیں گئے،
ये तो कहते थे खुदकशी करेंगे, अभी आपकी मैशत ठीक हो गई भाई अब ताने तो ना आप मारे वापस ना आ फिर। जाए IMF से। IMF के कौन नहीं गया IMF के पास, सभी जाते रहे और सबसे ज्यादा गवर्नमेंट अरे बाबा कौन तनकीद कर रहा है, कौन बिलावल तनकीद भुट्टो कर रहा ने है की। IMF के पास जाने की? वो इसलिए की कि ये कहते थे कि नहीं जाना चाहिए, मैं नहीं जाऊंगा, खुदकशी करूंगा। ठीक। हम तो कह रहे थे कि हम भी गए, आप टाइमली जाते। चले। हमने तो ये भी कहा था, Right. इनको मशवरा दिया था। ठीक, मैं एक ब्रेक ले लूं सर, ब्रेक के बाद जवाब दीजिएगा सदाकत अली भाई साहब। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिए न्यूज़ में। अब भाई साहब जवाब दे दें जी, आप देना चाह रहे थे ना ढामरा साहब को जवाब। लेकिन सबसे पहली बात कि वजीर आजम हाउस का खर्चा, मैं आपको खबर दिखाई ब्रेक जी। में कि वो बदस्तूर कम हो रहा है और पैसे बच रहे हैं, और वजीर पारस आजम में ने आखिरी बात करूं? एक पैसा भी अपने स्वाबदीदी फंड से वजीर आजम ने खर्च नहीं किया। नंबर 2, यूनिवर्सिटी पंजाब हाउस मरी, जहां पे आपके दौर में लोग अयाशियां करते थे, आज कोहसार यूनिवर्सिटी ऑफ मरी का टूरिज्म का कैंपस बन चुका है। मैं दोनों भाइयों को दावत देता हूं, मरी आप वैसे बहुत जाते हैं, मियां साहब ने वहां पे बड़े हमारे पैसे ज़ाया किए थे, कौम के कोई 83 करोड़ रुपया लगाया था रेनोवेशन पे। उसके साथ नीचे पंजाब हाउस आपकी यूनिवर्सिटी बन चुका है, मुझे कभी सबको ही जाइएगा पसंद है तो वैसे। चेक कीजिएगा। वजीर आजम हाउस सबका भी ही यूनिवर्सिटी आना जाना बनेगा और ये बन चुके हैं। अब अगली बात जो है, इन्होंने बजट पे बात की, क्या मैं वही रट्टी रटाई बातें हैं, कोई एक स्पेसिफिक इनका पॉइंट नहीं है। इस हुकूमत ने, जब आपका ये हुकूमत आती है तो कोई नई बात नहीं है तो आगे सवाल कर लूं फिर। आप कर लें सवाल। सर मुझे ये सवाल बता ही- दें कि आपने इस हफ्ते पार्लियामेंट को अखाड़ा बना जी। के देख लिया, कुश्ती करके भी देख ली, आपने मारपीट करके भी देख ली, अब बताएं आगे बढ़ने का रास्ता क्या है? क्या शहबाज शरीफ ने जो पेशकश की है, उन्होंने कहा ना पाकिस्तान के लिए किसी के भी पाँव पकड़ने के लिए तैयार हूँ, आप उनकी इस पेशकश का वेलकम करेंगे? अभी तक वैसे आप लोग मजाक ही उड़ा रहे हैं उनकी इस बात का। शहबाज शरीफ साहब पाँव पकड़ने की बात कहीं और किधर और इशारों देखें में ना, कर फिर रहे हैं। वही बात। नहीं, आप सुने ना, मैं उसका जवाब दे रहा हूं Serious ना। पेशकश अब उन्होंने पहली बात है पाकिस्तान के लिए कि की। शहबाज शरीफ साहब जब नवाज मरियम साहिबा नाकाम हुई, तो अब दूसरा खिलाड़ी आया, सलीमुल्लाह फेल हुआ, कलीमुल्लाह सामने आया। आपको पता है वो एग्रेसिव खेलता है और ये डिफेंसिव खेलता है, तो वो तो उनका पाँव पकड़ने की बात कोई और है, लेकिन हमारे उन्हें पाँव पकड़ने की जरूरत नहीं है। हमें सिर्फ 2 बातें हैं। एक, उनके पास कौन सी तजवीज़ होगी जो उन्होंने बजट में दी है, ये पाकिस्तान को डुबोने वाले, इनके पास क्या नया आइडिया आपका है। जब असेंबली आई लेकिन थी, पहला सेशन इस- था, आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ ने आपको मईशत के हवाले से उन्होंने आपको एडवाइस किया था कि आप मिसाके मईशत कर लें। उस वक्त आपने भी उनका मजाक उड़ाया। अब आपके वजीर खजाना शौकत तरीन भी यही बात करें, ये ना हो कि बड़ी आपको किसी ज्यादती कर रही के हैं। गोडे या आपको किसी के घुटने पकड़ने की पेशकश जब करनी पड़ सुबह जाए। शहबाज शरीफ ने मिसाकी मैशत की बात की थी, तो शाम को मरियम ने कहा था ये मजाक मैशत है, आपको याद आपने नहीं? मजाक भी वो उड़ाया हमने था। नहीं कहा था, आपने भी उड़ाया वो था। मरियम जो है वो उनकी पार्टी की नायब सदर हैं और आइंदा वारिस हैं इस मोरूसी पार्टी की। उन्होंने कहा था ये शहबाज कौन होता है मिसाके मैशत करने वाला, ये मजाक मैशत है। नंबर आपको 2, तो गर्ज पार्टी के सदर से नहीं, होना नहीं, चाहिए सुनो ना। हमारा मैं अगर आप देखें, जो बात मैं करना चाह रहा हूँ वो ये कि जो लुटी पुटी मैशत थी, जिसके सारे इशारे आज मस्बत हैं, यानी 12-13% खाली आपकी मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ हो गई है। आप क्या चाहते हैं? कोविड में पूरी दुनिया परेशान है, सबके इंडेक्सेस नीचे जा रहे हैं, हमारी स्टॉक मार्केट इस वक्त जो है वैक्सीन वो कहाँ टॉप पे जा रही है। आपने अहम कानून साजी करनी वैक्सीन है कहाँ है? सदाकत अब्बासी तो सारी साहब। कानून साजी हो रही है ना, हमारे इलेक्ट्रॉनिक पास- मशीन पे एतराज है इस ऑपोजिशन को। सर इनके बगैर कैसे मुमकिन हो सकेगा ये सब? देखें, वोटिंग इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे इनको आप क्या समझते हैं? ये वो हैं जो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन के हवाले कर दें। इलेक्शन कमीशन वो है जो आज तक वो कोई साफ इलेक्शन नहीं कर सका। अभी इलेक्शन हुआ है सिंध में, नून लीग कहती है पीपल्स पार्टी वोट चोर है, सईद गनी ने वोट चोरी किया, आपने सुना है? ये चाहते हैं कि इसी तरह का शोर शराबा रहे और पाकिस्तान में फेयर इलेक्शन ना हो सके। हम इन्हें कहते हैं ना डरो, आपका बैंक की ट्रांजैक्शन फोन पे आ गई है, ठीक। कोई ऐसा इसमें कंप्यूटर के अंदर जिन कोई नहीं होता। अगर वो कंप्यूटर जो है, सर इलेक्शन कमीशन ने भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर एतराज किया है, सुने ना, ऑपोजिशन भी कर रही है। उसका आप एतराज इनके करेंगे। एतराजात के बावजूद पहले- क्या इसके तहत इलेक्शंस करवा लेंगे? वो गैर मुतनाज़ा नहीं होंगे? सुने, क्या इसी- मुस्तहकम हुकूमत बन सकेगी उसके नतीजे में? इसीलिए वक्त दिया है, बहुत अभी 2 साल हैं, उनको भी समझ आ गई है कि ये टुकड़े मारे थे हम भाई दिसंबर बैठे में उनके जा रहे साथ, थे। बुलाएं सुने ना, उनको। उनको वजीर आजम ने बुलाया, वो कहते हम इनसे नहीं बैठते। फवाद चौधरी ने बुलाया कि आप आए ईवीएम पे बात करें, हमने ईवीएम जाके वहां लगा दी पार्लियामेंट हाउस में। ये उससे डरते हैं नून आप लीग नाम वाले तक कि लेना, पता नहीं वहां से कुछ जिन हाथ निकल आएगा। मिलाना मुनासिब नहीं समझते। आपने भाई, बुलाया आप- पता नहीं कब और बिठा दिया मैं आपने। पारस ठीक। ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, वजीर आजम का ट्वीट निकालें, ऑपोजिशन को दावत दी है कि
الیکٹرل چلیں اب 2-4 ریفارمز میں منٹ رہ آ گئے، میں جائیں. ذرا یہ تو کہتے ہیں ہم بیٹھتے نہیں ہیں. دونوں سے ذرا اس پہ کامنٹ لے لوں. نہال ہاشمی صاحب، سر کیا کرنا ہے؟ آگے بڑھنا ہے یا اسی طریقے سے چلتے رہنا ہے؟ اور آگے بڑھنا ہے تو اس کے لیے پھر کیا کرنا ہے آپ نے؟ کیونکہ شہباز شریف گھٹنے پکڑنے کی جو بات کریں، آپ نے سنا یہ کہتے ہیں جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو گھٹنے پکڑتے ہیں اور آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو گریبان پکڑتے ہیں آپ لوگ. دیکھیے، ایک تو جعلی صادق اور امین کے ساتھ اور یو ٹرن ماسٹر کے ساتھ اور خودکشی کرنے والے کی بات کرنے والے کے ساتھ تو قوم کھڑی نہیں ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم زندہ قوم ہے اور ہم نے آگے بڑھنا ہے. اور شہباز شریف صاحب نے ٹھیک کہا ہے کہ ہم گھٹنے پکڑیں گے اپنے بڑے بھائی کے، پاکستان کے عوام کے، کہ بڑی غلطی ہو گئی، ان کے ساتھ کوئی نہیں بیٹھ سکتا. اور یہ جعلی، میں نے پھر کہا، صادق اور امین ہے. جعلی بالکل، جنہوں نے ان کو صادق اور امین بنایا وہ بھی جعلی لوگ تھے. ٹھیک ہے، تو بات ساری یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کا پاور بھی یہ لینا چاہتے ہیں. ان کو سزا ہو اس چکی، ملک آپ کو کو لے کے کروا آگے دیں بڑھیں گے. اور ہم ماضی میں بھی نواز شریف ان کو ہو چکی اس ملک کو مستحکم نواز شریف نے کیا. ایٹم بم کا جو وہ ہے وہ ہم لوگوں نے اور پیپلز پارٹی نے کیا. میزائل ٹیکنالوجی ہم لائے، دفاع کو مضبوط ہم نے کیا، معیشت کو مضبوط ہم نے کیا، خزانے کو مضبوط ہم نے کیا، نوجوانوں کو امید ہم نے سب کچھ کیا. واپس آ جاؤ، پاکستان میں آ جائیں. یہ صرف پاکستان بڑا محفوظ ہے، ادھر پنجاب آ کی جائیں. لوکل باڈی کے اختیارات واپس کریں، پنجاب کے لوکل چلیں، باڈیز کے ٹھیک ہے. اختیارات واپس کریں، اور سارے لٹیرے ان کے کیبنٹ میں بیٹھے. نہال ہاشمی صاحب، آپ لوگ کیا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں الیکشن ریفارمز آپ لوگوں کے مطابق ہونی چاہیے. آپ کو ای وی ایم کے اوپر بھی اعتراض ہے. آپ کے احسن اقبال کہتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق نہ دو، انہیں پاکستان کے مسائل کا نہیں پتا. آپ کیا چاہتے ہیں؟ نہ جو پاکستان میں رہتا ہے اس کو ووٹ کا حق ہے. کس نے کہا پاکستانیوں کو ووٹ کا حق نہیں ہے؟ نہیں، اوورسیز پاکستانیوں کے لیے احسن اقبال نے کہا ہے. ہمارے 2 سینیٹرز، ان کو اس لیے ہماری سپریم کورٹ نے نااہل کر دیا کہ ان کے پاس ڈیول نیشنلٹی تھی. ایک ہماری ہارون اختر تھے، احسن اقبال کے اسٹیٹمنٹ پہ غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے. گورنمنٹ کہتی ہے پھر احسن اقبال کے اسٹیٹمنٹ پہ سر گورنمنٹ کہہ رہی ہے پھر نواز شریف، حسن نواز، حسین نواز، وہ بھی تو اوورسیز پاکستانی ہیں. ان کو کیسے پتا پھر پاکستان کے وہ اوورسیز پاکستانیز نہیں ہیں. وہ دیکھیے نواز شریف صاحب وہ بگوڑے ہیں، وہ اشتہاری ہیں، وہ پاکستان میں ووٹر کے طور پر رجسٹرڈ ہیں. دے آر رجسٹرڈ پاکستانی ووٹر. نہیں، وہ علاج دوائی لینے کے لوگ ہیں. آپ دیکھیے سر، وہ دوائی لینے کے. دیکھیے، جہاں ظلم ہو، جہاں نیب اٹھا کے لے جائے، جہاں پہ ایف آئی اے والوں کو مس یوز کریں، جہاں ان کے والدہ کے نام پہ آپ وارنٹ استعمال کریں، جہاں وہ بیمار بیوی کو لے کے آ جائے، جہاں باپ کے سامنے بیٹی کو نہال ہاشمی صاحب آخری بات بتا دیں. جہاں انصاف نہ ہو. شہباز شریف سن لیں، آپ پاناما سے شروع کرتے ہیں، اقامہ میں شہباز شریف اپنے بھائی کے پھر گھٹنے پکڑیں گے پہلے، حکومت کے پکڑیں گے یا کسی با اثر شخصیت کے پکڑیں گے تاکہ کچھ کام بن جائے، کچھ معاملات بہتر ہو جائیں؟ ون لائنر. با اثر شخصیت پاکستان میں سب سے زیادہ محمد نواز شریف ہے اور کوئی بھی نہیں ہے. بس انہی کے پکڑیں گے پھر. ٹھیک ہے، بالکل. وہاں جا کے پکڑیں گے یا یہاں بلا کے پکڑیں گے؟ آپ جیسا مناسب سمجھیں گی بتا دیجئے گا، ہم کر لیں گے. اگر آپ انتظام کرتے تو وہ جا کے پکڑیں گے. بلا لیں سر، لیڈر کو یاد کر رہی ہے پوری قوم. اتنا آپ لوگوں نے کام کیا اپنے دور حکومت. جی، وہ آئیں گے، اپنے مناسب وقت پہ آئیں گے. لیڈر بھی قوم کو یاد کر رہا ہے، لیڈر بھی قوم کو یاد کر رہا ہے، اور قوم اس لیے لیڈر کو کر رہی ہے کہ اس کے دور کا بجٹ یاد کر رہی ہے، اس کے دور کی سختائی یاد کر رہی ہے، اس کے دور کی نوکریاں یاد کر رہی ہے، اس کے دور کی ترقی یاد کر رہی ہے. ڈھامرا صاحب، سر میں ذرا آخری سوال کروں. ڈھامرا صاحب، یہ شہباز شریف صاحب نے جو پیشکش کی ہے، آپ اس کی حمایت کرتے ہیں یا مسترد اس کو کرتے ہیں؟ چونکہ آپ تو ان کو دل سے اپوزیشن لیڈر تسلیم کرتے ہیں نا، تو مفاہمت میں ساتھ دے گی ان کا پیپلز پارٹی؟ جی پارس، ہم اس کو لیڈر آف اپوزیشن سمجھتے ہیں اور یہ فیصلے پارلیمانی پارٹی کے اندر ہوں گے. میں دوسری بات کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی جو صداقت صاحب نے کہا کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں وہ یونیورسٹی ابھی تک نہیں بنی، اس کے لیے کوئی فنڈ ایلوکیٹ نہیں کیا گیا موجودہ بجٹ میں، تو یہ تو ایڈمٹ کر رہے ہیں نا. ایک لاڈلے اور ضدی بچے جو جھوٹ کا چیمپئن ہے، انہوں نے جھوٹ بولا ہوا ہے قوم سے، ابھی تک کوئی پرائم منسٹر ہاؤس میں یونیورسٹی نہیں بنے گی. اور آپ نے یہ اعتراض کیا تھا، جو منافقت کا لفظ استعمال کیا تھا کہ بلاول صاحب کیوں کہہ رہے ہیں سر آپ کو دل پہ لگ گیا یہ جو سیشن میں نہیں میں آپ کو اس کے ایگزامپل دے رہا ہوں نا. لاسٹ سیشن میں کیا آپ ہی تعریف کر دیں اس حکومت کی، 19 بل 19 منٹ میں پاس کیے گئے تھے اور کورم کی نشاندہی ہوئی تھی. آئی واز دیئر، میں گیلری میں بیٹھا ہوا تھا اس ٹائم. کورم کی نشاندہی کے باوجود
सेशन चलता रहा और वो बिल पास हो गए, तो ये गैर कानूनी नहीं है, ये मुनाफकत नहीं है। तो ढामरा तो साहब और फिर क्या क्या है? और करें? सबसे आप लोग important बैठते बात- नहीं है, इन्हें सबसे आपकी जरूरत important नहीं है, वो इसी जालिया- तरह बिल जालिया- मंजूर कराते important रहेंगे, एक और बात कहना चाह रहा बजट हूं। भी पास करा लेंगे। पारस, आज मैं मीडिया पे देख रहा था, जो वैक्सीन है वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। 80% इस्लामाबाद में भी जो वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो दिल गुर्दा इनका फट रहा है ना, वो जो बाहर जाने वाले हैं बैरूनी फ्लाइट पे लोग, उनकी कैंप्स खाली हैं, लोग मायूस होकर घरों में चले गए हैं। खुदारा अपील करता हूं, आपकी मईशत ठीक हो गई है, रोड ना बनाएं, यूनिवर्सिटी ना बनाएं, वो वैक्सीन जो है आप वो कोई एक आधी 80% खत्म हुई है हो सर, चुकी बाकी सारी वो तो ले available है। लें, वो तो ले लें। आज मीडिया रिपोर्ट कर रही है, या तो आप कहें कि मीडिया नहीं, वो गलत कह रहे बयान हैं कर एक रही आधी नहीं या है, तो आप कह दें। बाकी हैं मैं available और वो भी आ जाएगी तमाम जल्दी। चैनल पे- अरब रुपए जो तमाम वैक्सीनेशन चैनल पे के लिए देख रहा दिए हूं गए थे, कि इमदाद लोग वो कहाँ मायूस हो गया? गए हैं। पूछे अगर- जरा असद अगर उमर से। पारस आप कह रही हैं, पारस अगर आप कह रही हैं कि मामला ठीक है वैक्सीन के, तो नहीं, मैं मैंने मानता कहा कि हूं, वो आपकी बात मान रिपोर्ट लेता ये हूं। हो रहा है कि एक आधी आपकी नहीं बात मान है, लेता बात हूं। वो भी आ उन्हें जाएगी। कहें कि वैक्सीन पूरी दुनिया में लग रही है, ये जो कोरोना की वैक्सीन है जी। वो आ जाएगी। मेहरबानी बस करके पाकिस्तान 2 में साल नहीं लग रही है, से क्योंकि सिंध पैसे में खा कुत्ते गए काटे आप की लोग। वैक्सीन भीख ना नहीं है और मांगे सांप की ना, वैक्सीन नहीं भीख ना है, मांगे ना, वो आप दें, वो ले। लोगों की छोड़ो अमवात यार, हो रही तुमने तो है। इंसानों वो को इनका काट लिया है। सूबाई सिंध हुकूमत से का आपकी दुश्मनी वो है, है बहुत दूर की इस्तेकाक बात है, है, आपने 18वीं बहुत तरमीम के बाद सर, हेल्थ एक-एक करके, कुत्तों ने ठीक तो है। चंद लोगों को काटा होगा, आपने आपने इंसानों को सिंध से काटना तो शुरू कर दुश्मनी सर दिया। है। हमें पता है, आप में बड़ा आप तो इत्तेहाद है, वही अच्छी सिंध बात दुश्मन। है, टाइम खत्म हो आपसे गया तो सिंध है। को अपनी दुश्मनी बात के है। बाद बात करनी लोग है। हैं। आप इस्लामाबाद के कुत्ते लोगों की को दवाई दे का दो, तो फिर भी असर है, आप आपने पंजाब हमारे के लोगों पेट को को दे दो। काट लिया। एक पारस हमारी साहब को मैंने मईशत मशवरा को दिया काट था। लिया, हमारी एक मिनट, नौकरी को पारस काट आपको लिया, मशवरा दिया हमारी था, ख्वाब को काट निहाल लिया। हाशमी साहब आदी हैं इस तरह के बयान देने के। उन्होंने कहा जाली सादिक और अमीन और कुछ और भी कहा। हाँ। तो पाकिस्तान के सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े काजी ने इमरान खान को सच्चा और अमानतदार कहा ओ भाई, वो और जो नवाज सबसे शरीफ बड़े को काजी झूठा थे, उसको और झूठा बेईमान नहीं कहा, कहे। नवाज उसको शरीफ को झूठा करप्ट नहीं कहा। आप उन्हें प्रोवोक वो करने सामने की से कोई नहीं और है, ऐसी मैं बात कह रहा हूँ कि वो कहा। आदि है इस तरह की बातें करने के, वो आगे सजा जाता है। तो इसलिए मेहरबानी करके हमें बचाएं। अच्छा हम सर, अदलिया का एहतराम टाइम करते खत्म हो गया हैं, सर, अदलिया प्लीज, के एक फैसलों सेकंड। का एहतराम करते एक हैं। सेकंड। आप मेहरबानी चलें, करें, ठीक। नवाज शरीफ साहब को सदाकत अदालतों के आपके सामने प्राइम मिनिस्टर पेश झूठे करें, हैं। इतनी तारीफें कर रहे हैं, प्राइम वो मिनिस्टर आए यूनिवर्सिटी और नहीं अपने आप को बनी। सरेंडर एक सौ करें से ज्यादा और अपनी आपके सजा पास निहाल हाशमी भुगतें। साहब, सामने आजिज पेश ढामरा करें। साहब, हैं। आजिज ढामरा साहब, टाइम खत्म हो गया, लेकिन अगर आप वन लाइनर इस पे दे सकें, जो बिल्स की आप बात कर रहे थे, इन्हीं बिल्स के तहत अगर इस हुकूमत ने इलेक्शन करवा दिए, ईवी ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स भी यूज हुई, तो फिर आप लोग क्या करेंगे? इंशाल्लाह वो वक्त कभी नहीं आएगा। चले, निहाल हाशमी साहब, आजिज हम ढामरा बिल्कुल साहब ईवीएम और- से ही कराएंगे और इनको दावत देंगे आए, ना डरें। सदाकत है इस ये मशीन बाजी में साहब। कोई जिन नहीं है, आप चेक साथ करें बैठें, पूरी साथ दुनिया। बैठें, मिलके हाँ बैठें, चेक मसले करें ना हल जी, हो आप चेक जाएंगे, करें और हम बाकी से इनको मसले हल हो इन जाते हैं। ईवीएम को लगा रहे बहुत-बहुत हैं सारी शुक्रिया। बार काउंसिल्स में, चलें, आपके बहुत-बहुत शुक्रिया जो दीगर इलेक्शन आप सबका प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। टेस्ट हो जाए। बिल्कुल ठीक। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस, यहाँ से इजाजत दीजिए। अल्लाह देंगे बात।